जो हम कहते हैं धर्म का उत्थान हो और अधर्म का नाश हो, उसके बाद हम कहते हैं कि इस्लाम एक धर्म है। तो सबसे बड़ा तो अपने दिमाग से ये पर्दा हटा दीजिए कि इस्लाम कोई धर्म है। इस महिला ने कहा कि धर्म ऊंचा हो और अधर्म का विनाश हो, और इस्लाम तो धर्म ही नहीं है। इस्लाम सिर्फ धर्म नहीं है, बल्कि एक निजाम है, दीन है, सिस्टम है, सारी इंसानियत की भलाई के लिए। इस्लाम ने बताया कि किस तरह से तुम कामयाब होंगे, किस तरह से बर्बाद होंगे, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। लाखों लोग, लाखों इंसान, लाखों घर रोजाना तबाह हो रहे हैं, कत्ल की वजह से, रेप की वजह से, सुसाइड की वजह से, करप्शन की वजह से, रिश्वत की वजह से। इस्लाम ने उसका हल दिया। अल्लाह बारी ताला ने कुरान में फरमाया, सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 90। अल्लाह बारी ताला ने इस एक आयत में बड़े बड़ी तबाहियों का, बड़े गुनाहों का हल बताया। अल्लाह बारी ताला ने फरमाया कि शराब, जुआ, बुत परस्ती और फाल निकालना, काहिनों के पास जाना, बाबाओं के पास जाना, ये सब शैतान के काम है। इनसे बचो, इनसे बचो ताकि कामयाब हो जाओ। शराब, जिसकी वजह से सारी दुनिया में लाखों लोग रोजाना तबाह हो रहे हैं, लाखों घर तबाह हो रहे हैं। अक्सर जो गुनाह होते हैं वो शराब की वजह से होते हैं। अक्सर जो रेप होते हैं वो शराब की वजह से होते हैं। अल्लाह बारी ताला ने हल बताया कि शराब से बचो, शराब से बचो ताकि कामयाब हो जाओ। और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो चीज लार्ज क्वांटिटी में, ज्यादा मिकदार में नशा देती हो, वो स्मॉल क्वांटिटी में, कम मिकदार में भी हराम है। इतना भी नशा नहीं कर सकते थे। इस्लाम ने यह हल बताया कि नशा मत करो। और जुआ, रोजाना कई लोग इस जुए की वजह से सारी दुनिया में तबाह हो रहे हैं। और भविष्य जानने के लालच में काहिनों के पास, बाबाओं के पास मत जाओ। कई लोग इससे तबाह हो रहे हैं, रेप हो रहे हैं। और सुसाइड, आत्महत्या, खुदकुशी इस्लाम में हराम है। अल्लाह ताला ने खुदकुशी करने से मना किया है। अल्लाह बारी ताला ने कुरान में फरमाया, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 195 195। अल्लाह बारी ताला ने फरमाया कि अपने हाथों से अपनी जान को हलाकत में मत डालो, अपने हाथों से अपनी जान को तबाह मत करो। और रिश्वत, करप्शन, जिसकी वजह से कई मुल्क तबाह हो रहे हैं। रिश्वत लेना और देना इस्लाम में हराम है। अल्लाह बारी ताला ने कुरान में फरमाया, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 188। अल्लाह बारी ताला ने फरमाया कि अपना माल, अपना पैसा हाकिमों तक मत पहुंचाओ, जजों को मत पहुंचाओ, ताकि तुम दूसरों का हक मार सको। अपना पैसा रिश्वत के तौर पर हाकिमों को मत पहुंचाओ ताकि तुम दूसरों का हक मार सको। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्नद अहमद हदीस नंबर 6496, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रिश्वत लेने वाले पर और रिश्वत देने वाले पर अल्लाह की लानत होती है। ये तो चंद आयतें थी और चंद अहादीस। बाकी सारा कुरान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफी, उनके अहादीस तमाम लोगों के लिए, सारी इंसानियत के लिए हिदायत है, रहमत है, कामयाबी है, भलाई है।
देश में 3 लाख से ज्यादा मदरसे चल रहे हो, जिस देश में 2 लाख से ज्यादा मस्जिदें विद्यमान हो, उनमें तैयारी क्या हो रही है? दिन रात बोल रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, 5 बार बोलते हैं, 5 बार नमाज पढ़ी जाती है और शुरुआत इसी से करते हैं कि कोई नहीं है, ला माने नहीं है कोई भी अल्लाह के जैसा, और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह अर्थात मोहम्मद ही उस अल्लाह का रसूल है, इन 2 के अलावा और किसी को हम पूजेंगे नहीं, मानेंगे नहीं। اور آگے کہا کہ اتنے مدرسے ہیں، اتنی مسجدیں ہیں، اور 5 وقت پکار کر اذان دے کر بول رہے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ یہ ہماری بنیاد ہے، یہ اسلام کی بنیاد ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اشہد ان محمد رسول اللہ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ دیکھیے ہر مسلمان جو ہے اپنے آپ کو آدرش مانتا ہے کہ محمد کو، وہ اپنے آگے محمد لکھتا بھی ہے، تو وہ محمد جیسا بننا چاہتا ہے۔ میں آپ سے بس یہ ونتی کرتی ہوں کہ آپ ایک بار محمد کا چرتر ضرور پڑھیں، جیسے ہم رامائن کو پڑھانے کے لیے کہتے ہیں نا، ویسے آپ سب سے ونتی ہے قرآن کو پڑھیے اور محمد کے چرتر کو پڑھیے، یہ پڑھنا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ رام کو پڑھیے اور اس کو پڑھیے، لوگوں کو پریرنا کیجئے کہ قرآن ضرور پڑھیں، اپنے بچوں کو عربی سکھائیے، ان کے لیٹر، میں نجیب آباد سے آ رہی ہوں، لگاتار عربی میں لکھا ہوا ہے، سمجھ ہی نہیں آتا کیا لکھا ہوا ہے، کیا اس میں پڑھایا جا رہا ہے۔ اس نے کہا کہ مسلمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آدرش مانتے ہیں، ان کی طرح بننا چاہتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے، ایک ایگزامپل ہے، ایک بہترین مسلم کیسا ہوتا ہے، کیونکہ ہم اللہ اور آخرت کے دن پر یقین رکھتے ہیں، کیونکہ اللہ بارے تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 21، اللہ بارے تعالیٰ نے فرمایا تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ ہے، بہترین نمونہ زندگی ہے، اس شخص کے لیے جو اللہ اور آخرت کے دن کا امیدوار ہے۔ آگے اس نے کہا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بائیوگرافی پڑھے، سیرت پڑھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چرتر پڑھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سنیے اس شخص سے۔ ایک بار میں اپنے ہندو بھائیوں کو بتاؤں کہ ایک بار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سجن نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اپنے ویرودھیوں کے لیے بد دعا کیجئے اور ان پر لعنت بھیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے اللہ نے کسی کے لیے بد دعا دینے کے لیے، کسی پر لعنت بھیجنے کے لیے نہیں بھیجا، رحمت کے لیے بھیجا ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ کا آدیش موجود تھا۔ قرآن مجید کی سورہ 21 آیت نمبر 107 میں ہے کہ اے محمد، ہم نے تم کو ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، کیول مسلمانوں کے لیے نہیں، ساری دنیا کے لیے رحمت یعنی دیالو بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو اپنے کرموں میں اتار چکے تھے، اسی کے حساب سے چل رہے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے کسی کے لیے بد دعا دینے کے لیے، کسی کے لیے لعنت بھیجنے کے لیے نہیں، بلکہ دیا کے لیے بھیجا گیا۔ یہ کسی مسلمان نے نہیں کہا، یہ بھی ایک ہندو ہی ہے، انصاف پسند ہندو۔
जिस देश में 3 लाख से ज्यादा मदरसे चल रहे हो, जिस देश में 2 लाख से ज्यादा मस्जिदें विद्यमान हो, उनमें तैयारी क्या हो रही है? दिन रात बोल रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, 5 बार बोलते हैं, 5 बार नमाज पढ़ी जाती है और शुरुआत इसी से करते हैं कि कोई नहीं है, ला माने नहीं है कोई भी अल्लाह के जैसा, और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह अर्थात मोहम्मद ही उस अल्लाह का रसूल है, इन 2 के अलावा और किसी को हम पूजेंगे नहीं, मानेंगे नहीं। अब ये बता दो, जिस व्यक्ति को 5 बार लगातार यही बताया जा रहा हो, दिन में 5 बार जब बताया जाता हो, तो उसकी मेंटलिटी क्या बनेगी? वो सीधे आपके ऊपर तलवार लेकर के खड़ा होगा। और ये केवल, ये तो अजान है, नमाज अलग होती है, ये अजान है। आओ आओ, अपनी नींद को छोड़ करके आओ, बैठो यहाँ। उसके बाद एक मौलवी बोलता है, एक मौलवी के इशारे पर सब झुकते हैं, खड़े होते हैं। उसके बाद वो वहां पर आयतों का पाठ होता है, और आयतें हम क्या समझते हैं, जैसे हम मंदिर में घंटा बजाए आते हैं, वैसे उनकी नमाजें चल रही हैं। बिल्कुल गलत सोच है। वो नमाज इसीलिए पढ़ रहा है कि हमारा विनाश करना है। मुसलमान किसी का विनाश करने के लिए नमाज नहीं पढ़ते। मुसलमान सिर्फ अल्लाह के लिए नमाज पढ़ते हैं, सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए नमाज पढ़ते हैं, ताकि वो अल्लाह की इबादत करें और अल्लाह कुरान के जरिए से उनको हिदायत दे। इमाम जब नमाज पढ़ाता है तो उसमें कुरान की आयत पढ़ाता है, कुरान की तिलावत होती है, और उसमें कंपलसरी जो सूरा है, जो नमाज में जरूरी है, हर नमाज में पढ़ा जाता है एक सूरा, तो कुरान का पहला सूरा है सूरह फातिहा। सूरह फातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, जिसका माना है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है जो सारे जहानों का रब है। अर्रहमानिर रहीम, जो रहमान है और रहीम है, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हर नमाज में पढ़ते हैं हम कि अल्लाह रहम करने वाला है, अल्लाह रहम करने वाला है, बड़ा मेहरबान, निहायत रहम करने वाला है। तो जो उसके लिए नमाज पढ़ रहे हैं वो मुस्लिम बेरहम नहीं हो सकते। और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम हदीस नंबर 2319, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोगों पर रहम नहीं करता अल्लाह भी उस पर रहम नहीं करेगा। उसके बाद हर नमाज में, हर रकात में कुरान की आयतें पढ़ी जाती हैं। जैसे कि इमाम कभी पढ़ता है सूरह हुजुरात 49 आयत नंबर 13, जिसमें अल्लाह बारी ताला फरमाता है कि हमने तुम सबको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हें तकसीम कर दिया है कौमों और कबीलों में, ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको। यहाँ अल्लाह बारी ताला हमें फरमा रहा है कि हमने तुम सबको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया, तुम सब एक माँ बाप की औलाद हो, सारे इंसान एक माँ बाप की औलाद है। अल्लाह बारी ताला हमें बता रहा है कि सारे इंसान एक माँ बाप की औलाद है और तुम आपस में भाई भाई हो। सारे इंसान आदम की औलाद है तो आपस में हम सब भाई भाई हैं। ये अल्लाह बारी ताला बता रहा है कि तुम सब आपस में भाई भाई हो, और तुम्हें कौमों और कबीलों में तकसीम कर दिया ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको, ना कि एक दूसरे से नफरत करो, लड़ो। और कभी इमाम कुरान में से पढ़ता है सूरह माइदा सूरह नंबर 5 के आयत नंबर 32, जिसमें अल्लाह बारी ताला फरमाता है कि जिस किसी ने एक मासूम इंसान की जान ली, जिस किसी ने एक मासूम इंसान को कत्ल करा, उसने सारी इंसानियत का कत्ल कर दिया। और जिसने एक मासूम इंसान की जान बचाई, उसने सारी इंसानियत की जान बचा ली।
اللہ باری تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ایک معصوم انسان کو قتل کرنا ایسا ہے جیسے ساری انسانیت کو قتل کر دیا، اور ایک معصوم انسان کی جان بچانا ایسا ہے جیسے ساری انسانیت کی جان بچا لیا۔ جس کسی نے ایک معصوم انسان کی جان لی، اس کا قتل کیا، اس کو ساری انسانیت کی قتل کرنے کی سزا ملے گی۔ کبھی امام پڑھتا ہے سورہ مائدہ 105 آیت نمبر 90، جس میں اللہ باری تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، شراب مت پیو، جوا مت کھیلو، بت پرستی مت کرو، پاس سے پھال مت نکالو، باباؤں کے پاس مت جاؤ، کاہنوں کے پاس مت جاؤ بھوشیہ کے بارے میں جاننے کی لالچ میں۔ یہ سب شیطان کے کام ہیں، ان سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ کبھی امام قرآن میں سے سورہ روم آیت نمبر 22 کی تلاوت کرتا ہے، جس میں اللہ باری تعالیٰ فرماتا ہے انسانوں کی زبانیں اور انسانوں کے رنگ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے۔ اللہ باری تعالیٰ نے فرمایا کہ جو انسان کے رنگ ہے، جو انسان کی الگ الگ بولی جانے والی زبانیں ہیں، یہ سب اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ یعنی کسی کے رنگ سے کوئی چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، کسی کی زبان سے کوئی چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا۔ جیسا کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے خطبے میں فرمایا، خبردار، کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں، کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت نہیں، کوئی گورا کسی کالے سے بہتر نہیں، کوئی کالا کسی گورے سے بہتر نہیں۔ فضیلت کی بنیاد صرف تقویٰ ہے۔ یہاں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا کہ کوئی عرب کسی عجم سے بہتر نہیں ہے، کوئی عرب نان عرب سے بہتر نہیں ہے، کوئی نان عرب، کوئی عجم کسی عرب سے بہتر نہیں ہے، کوئی گورا کسی کالے سے اونچا نہیں ہے، کوئی کالا اس کی رنگ کی بنیاد پر چھوٹا نہیں ہے۔ کہا اللہ کے رسول نے واضح کر دیا کہ سب برابر ہے، لیکن فضیلت کی بنیاد ہے تقویٰ۔ وہ شخص بہتر ہے جس کے پاس تقویٰ ہے۔ کبھی امام نماز میں پڑھتا ہے سورہ بنی اسرائیل، قرآن کا 17واں سورہ، آیت نمبر 23 اور 24۔ اس میں اللہ باری تعالیٰ فرماتا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائے تو انہیں اف تک نہ کہو، نہ انہیں جھڑکو، اور ان سے احترام سے بات کرو، اور ان کے سامنے عاجزی کے بازو جھکائے رکھو، اور کہو کہ اے رب ان پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے بچپن میں پالا۔ اللہ باری تعالیٰ ہدایت دے رہا ہے، اللہ باری تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کرو، اچھا برتاؤ کرو۔ وہ بوڑھے ہو جائے تب بھی انہیں جھڑکو نہیں، انہیں اف تک نہ کہو، اور کوئی چیز کا، کسی بات کا رد بھی کرنا ہو تو احترام سے۔ اور یاد کرو کیسے انہوں نے تمہیں بچپن میں پالا، تو دعا کرو اللہ سے کہ اے اللہ ان پر رحم فرما جیسا کہ مجھے انہوں نے بچپن میں پالا۔ اور ہر پڑوسی تیاری کر رہا ہو 5 بار اور ہماری نیند نہ کھلے تو یاد رکھو کہ ہم نے اپنا ریموٹ کنٹرول ان کے ہاتھوں میں دے دیا ہے۔ ان کو پرابلم ہماری گائے سے نہیں ہے، ان کو پرابلم ہماری ماتاؤں بہنوں سے بھی نہیں ہے، ان کو پرابلم ہے کیول ہمارے استتو سے۔ وسلم فرماتے ہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری حدیث نمبر 6016، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ وہ ایمان والا نہیں جس کی شرارتوں سے اس کا پڑوسی پریشان ہو، جس کی شرارتوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو۔ اور صحیح بخاری حدیث نمبر 6018، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے۔ ان کو تب تک لگاتار جہاد کرنے کے لیے کہا گیا ہے اور لگاتار ہماری ماتاؤں بہنوں کے ساتھ اتیاچار دراچار کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ کوئی پڑھ کر کے تو دیکھے، کہاں لکھا ہے کہ ہندوؤں کا وناش کرو؟ کہاں لکھا ہے کہ ان کی ماتاؤں ان کی بہنوں کے ساتھ اتیاچار کرو؟ میں نے تو بتایا کہ اللہ بائی تعالیٰ نے بتایا کہ ایک انسان کو قتل کرنا ساری انسانیت کا قتل کرنا ہے۔ اسلام میں ریپ بڑا گناہ ہے، زنا بالجبر بڑا گناہ ہے، اس کی سزا ڈیتھ پینلٹی ہے، چاہے مسلم ہو یا غیر مسلم ہو۔ ریپ چاہے مسلم پر ہو رہا ہو یا غیر مسلم پر ہو، ریپ کرنے والا مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، ریپ کرنے والے کو سزا ملیں گی ڈیتھ پینلٹی۔ اور یہاں سزا نہیں بھی ملی، یہاں بچ بھی گیا تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آخرت میں اس کو ضرور سزا دیں گا۔ اسلام میں زنا بڑا گناہ ہے، اور زنا بالجبر اس سے بھی بڑا گناہ ہے۔ زنا بالجبر کی سزا ہے سزائے موت۔ زنا بالجبر یعنی ریپ، جو کوئی انسان ریپ کرتا ہے، بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے، تو اس کو سزا ملیں گی ڈیتھ پینلٹی، پھانسی کی یا موت کی۔ وقت کا حاکم جج اس کو سزا سنائے گا، چاہے ریپ کرنے والا مسلم ہو یا غیر مسلم، چاہے جس پر ریپ ہو رہا ہو مسلم ہو یا غیر مسلم، چاہے ریپ مسلم کرے یا غیر مسلم، اس کو اس کی سزا ملیں گی، پنشمنٹ ملیں گی۔ اگر یا نہیں بھی ملی تو آخرت میں انشاءاللہ اللہ بائی تعالیٰ اس کو ضرور سزا دیں گے۔ اسلام زنا کی اور زنا بالجبر کی اجازت ہرگز نہیں دیتا۔ اللہ بائی تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں، سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 32، اللہ بائی تعالیٰ فرماتا ہے، اور زنا کے قریب بھی مت جاؤ۔ زنا کرنا تو دور کی بات، اس کے قریب بھی مت جاؤ، سوچو بھی مت۔ وہ بے حیائی ہے، بے شرمی ہے اور برا راستہ ہے۔ کوئی مسلم کسی غیر محرم کو غلط نیت سے ٹچ بھی نہیں کر سکتا، وہ بھی اس کے لیے حرام ہے کہ وہ غیر محرم کو غلط نیت سے ٹچ کرے۔ کسی غیر محرم کو گھور بھی نہیں سکتا۔ اللہ بائی تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، مومن مردوں سے کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہیں، اپنی نظریں نیچی رکھے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن نسائی بک نمبر 47 حدیث نمبر 5012، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص کسی بدی کو، کسی برائی کو دیکھے تو ہاتھ سے، طاقت سے اسے روکو۔ ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکو، اور زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو اسے دل میں برا جانو، اور دل میں برا جاننا نچلے درجے کا ایمان۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم برائی کو دیکھو، گناہ کو دیکھو، کرائم ہوتا دیکھو تو اپنے ہاتھ اور طاقت سے اسے روکو۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم دیکھو گناہ ہوتے ہوئے، کرائم ہوتے ہوئے، تو تم میں طاقت ہے تو ہاتھ سے روکو، اور طاقت نہیں تو زبان سے روکو۔ اور زبان سے بھی نہیں روک سکتے، اتنی بھی طاقت نہیں، تو کم از کم اپنے دل میں برا جانو کہ یہ برا ہو رہا ہے، یہ غلط ہو رہا ہے۔ اور یہ دل میں برا جاننا
निचले दर्जे का ईमान है। रोजा किस लिए रखते हैं? कोई पढ़े रोजा किस लिए रखा जाता है? रोजा कोई नवरात्रों जैसा व्रत नहीं है, कोई नवरात्रों जैसा व्रत नहीं। आज हम रोजे को नवरात्रे के साथ जोड़ रहे हैं। हम नवरात्रों में अपनी माँ दुर्गा की कल्पना करते हैं, उसको जीवन में उतारने की कोशिश करते हैं। जितनी मोहम्मद ने लड़ाई लड़ी थी सारी रोजे के टाइम में लड़ी थी, और सारी की सारी तैयारी करने के रोजा इसलिए रखा जाता है कि आप लड़ाई लड़ोगे, जंग लड़ोगे तो भूखा रहना पड़ेगा। अब उस भूख प्यास को आप कैसे सहन करोगे? आप रोजे का असली शब्द ढूंढ करके लाइए। उनके अरबी कोश में सोम शब्द है जिसका अर्थ है घोड़ों को भी हफाना, अर्थात घोड़े भी तैयार करना और खुद अपने शरीर को मजबूत करना। मुसलमान रोजा क्यों रखता है? मुसलमान रोजा अल्लाह के लिए रखता है। अल्लाह बाई ताला कुरान में फरमाता है, अल्लाह बाई ताला फरमाता है, तुम पर रोजे रखना फर्ज किया गया है जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किया गया था, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। अल्लाह बाई ताला ने फरमाया कि रोजे इसलिए है ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। तकवा यानी जो मैंने पहले बताया, तकवा यानी अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ। हर गलत काम करते वक्त जो डरता हो अल्लाह से, किसी भी बुरे काम को करने से। इसीलिए रोजा रखा जाता है। जिस तरह से कोई रोजेदार झूठ नहीं बोलता, किसी को गाली नहीं देता, किसी से लड़ता नहीं, जैसा वो रोजे में होता है, तो उसी तरह सारी जिंदगी गुजारे, ना किसी को गाली दे, ना किसी से लड़े, ना झूठ बोले। इसलिए रोजा रूह को साफ करने के लिए, जैसा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जामे तिर्मिजी हदीस नंबर 707, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रोजे की हालत में भी झूठ बोलना ना छोड़े और उस पर अमल करना ना छोड़े, तो अल्लाह को उसके रोजे की कोई जरूरत नहीं। मैं अपने जवाबात और इस वीडियो को इस शेर पर खत्म करता हूं कि इस्लाम की फितरत में अल्लाह ने लचक दी है, इस्लाम की फितरत में अल्लाह ने लचक दी है। उतना ही उछलेगा जितना कि दबाएंगे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।